सामईन हर एक को मौत आनी है और मौत की सख्ती अकल को ढांप लेती है और परेशान कर देती है। ज़बान को गूंगा कर देती है और एज़ा को कमज़ोर कर देती है। मौत के वक्त इंसान चाहता है कि रोए, चिल्लाए और मदद तलब करके सुकून हासिल करे, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता। और अगर कुछ कुव्वत बाकी रहती है तो रूह के निकलते वक्त उसके हलक और सीने से गराहट की आवाज़ सुनाई देती है। इसका रंग बदल कर मटियाला हो जाता है, यहाँ तक कि उससे मट्टी का रंग ज़ाहिर होता है जो उसकी असल फितरत है। रूह को उसकी तमाम रगों से खींच लिया जाता है। फिर दर्जा बदर्जा उसके बदन में मौत वाक़या होती है। पहले उसके कदम ठंडे पड़ते हैं, फिर पिंडलियाँ और फिर राने, और तमाम एज़ा में सख्ती पैदा होती है। उस वक्त उसकी नज़र दुनिया वालों से फिर जाती है और उस पर तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है। जिस तरह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब तक गरगरा मौत की कैफियत पैदा न हो, बंदे की तौबा कबूल की जाती है। बाहवाला तिरमिज़ी शरीफ। सामईन, करीबुल मर्ग शख्स यानी मरने के करीब के लिए खामोश रहना मुस्तहब है और उसकी ज़बान पर कलमा शहादत जारी हो, और ये भी मुस्तहब है कि दिल में अल्लाह तबारक व तआला के बारे में अच्छा गुमान रखे और उससे अपनी बख्शिश की उम्मीद रखे। जिस तरह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैयत के लिए 3 बातों में बेहतरी की तवक्का जानी जाए। नंबर 1, जब उसकी पेशानी पर पसीना आ जाए। नंबर 2, आँखों से आंसू जारी हों। नंबर 3, होंठ खुश्क हो जाएं। बस ये रहमत इलाही के नुज़ूल की इलामत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने फ़ौत होने वालों को कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि वो फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि मौत का फ़रिश्ता एक आदमी के पास आया जो कि मर रहा था। उसके दिल में देखा तो उसमें कुछ ना पाया। उसके जबड़ों को खोला तो ज़बान के किनारे को तालू से मिला हुआ देखा और वो कह रहा था, ला इलाहा इल्लल्लाह। इस कलमे की बदौलत उसकी बख्शिश हो गई। सामईन, तलकीन करने में नरमी की राह अख्तियार करना मुस्तहब है कि शायद कमज़ोरी की वजह से ज़बान से पढ़ना मुश्किल होता है। अगर वो उस पर इसरार करेगा तो इस बात का डर है कि करीबुल मर्ग शख्स कलमे को नापसंद करे, और अल्लाह तबारक व तआला से हुस्न ज़न रखना मुस्तहब है। जिस तरह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि तुम मुझे अपने गुमान के मुताबिक पाते हो, बस मेरे बारे में अच्छा गुमान रखो। मौत की हकीकत रूह का जिस्म से जुदा होना है, ना कि रूह का बिल्कुल ख़त्म हो जाना। जिस तरह के अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, और जो अल्लाह ताला की राह में मारे गए हरगिज़ उन्हें मुर्दा ना ख्याल करना, बल्कि वो अपने रब के पास जिंदा है। सामईन, रवायत में आता है कि जब लोग मैयत को दफना कर वापस लौटते हैं तो मुर्दा उनके जूतों की आवाज़ सुनता है, यहाँ तक कि फरिश्ते उसे पूछते हैं, ए फलां, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है और तेरा नबी कौन है? वो जवाब देता है, मेरा रब अल्लाह तबारक व तआला है, मेरा दीन इस्लाम है और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। दोनों फरिश्ते उससे बहुत ज़्यादा झिड़कते हैं, और ये आखिरी आजमाइश है जिसमें मैयत को मुब्तला किया जाता है। और जब वो जवाब देता है तो एक मनादी निदा करता है कि तूने सच कहा। अल्लाह साबित रखता है ईमान वालों को हक की बात पर दुनिया की ज़िंदगी में और आखिरत में। और हज़रत सैयदना अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मोमन की रूह परवाज़ करती है तो अल्लाह ताला की तरफ से रहमत के फरिश्ते उससे इस तरह से मुलाकात करते हैं जिस तरह दुनिया में खुशखबरी देने वाले से मुलाकात की जाती है, और वो कहते हैं, अपने भाई को मोहलत दो कि वो आराम पाए क्योंकि ये तकलीफ़ में था। फिर वो उससे मुख्तलिफ सवालात करते हैं, यानी कि जो शख्स फोत हुआ है इससे कबल जो उसके अजीज़ व अकारब इस दुनिया से जा चुके थे, जो उसके मरने वाले से जब उनकी मुलाकात होती है तो उससे सवाल करते हैं कि फ़लाँ ने क्या किया, फ़लाँ औरत ने क्या किया, फ़लाँ औरत की शादी हो गई। जब वो उससे पहले मरने वाले किसी शख्स के बारे में पूछते हैं तो उन्हें बताता है कि वो शख्स तो मुझसे पहले मर गया था। फिर वो कहते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
ہم سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے مال ہیں اور ہم کو اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ اسے اپنے ٹھکانے دوزخ میں بھیج دیا گیا ہے۔ یعنی وہ اس شخص سے اپنے عزیز و اقارب کے بارے میں پوچھتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ وہ اس سے پہلے مر چکا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہماری تو اس سے ملاقات نہیں ہوئی، لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جہنم میں ڈال دیا ہے۔ سامعین، روایات میں آتا ہے کہ جب کوئی شخص اپنے مرنے والے کی قبر پر جاتا ہے تو میت اپنے قریبی رشتہ دار عزیز و اقارب کو دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوتی ہے، جس طرح کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جب کوئی شخص اپنے بھائی کی قبر پر یا اس شخص کی قبر پر جاتا ہے جس کو وہ دنیا میں جانتا تھا تو وہ اس کو سلام کرتا ہے تو وہ اس کے سلام کا جواب دیتا ہے۔ سامعین، اسی طرح سے روایات میں آتا ہے کہ جب غزوہ بدر کے موقع پر کفار کے بڑے سردار ہلاک ہو گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پکار کر کہا، اے فلاں بن فلاں، میں نے اپنے رب عزوجل کو وعدے کے مطابق سچا پایا، تو نے بھی اپنے رب کو وعدے کے مطابق سچا پایا۔ تو عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مردوں کو پکار رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، یہ لوگ اس گفتگو کو تم سے زیادہ سنتے ہیں لیکن جواب نہیں دے سکتے۔ بحوالہ مسلم شریف۔ سامعین، ان روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ جب کوئی شخص اپنے بھائی، عزیز و اقارب یا دوست کی قبر پر جاتا ہے تو وہ اس کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے، اس کی باتوں کو سنتا ہے اور اس کی باتوں کا جواب دیتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم ان کی باتوں کو سن نہیں سکتے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے والدین، عزیز و اقارب اور دوست کی قبروں پر جایا کریں، کیونکہ زیارت و قبور کی وجہ سے انسان کو آخرت یاد آتی ہے اور وہ آخرت کی تیاری کرتا ہے، اور قبر پر جانے کی وجہ سے ہمارے عزیز و اقارب بھی خوش ہوتے ہیں، اور وہاں پر ہمیں جا کر ان کو اصال و ثواب کرنا چاہیے۔ اور اسلام ہی زیارت و قبور کے بے شمار فوائد ہیں، جس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ جب تو صبح کرے تو اپنے نفس سے شام کا ذکر نہ کرنا، اور جب تو شام کرے تو اس سے صبح کا ذکر نہ کرنا۔ اپنی زندگی میں موت کے لیے اور اپنی صحت کی حالت میں بیماری کے لیے عمل کرو، کیونکہ اے عبداللہ، تو نہیں جانتا کہ کل تیرا نام کیا ہوگا۔ اس طرح حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے تم پر دو باتوں کا سب سے زیادہ خوف ہے، نمبر 1 خواہش کی پیروی کرنا، نمبر 2 لمبی امید رکھنا۔ خواہش کی پیروی تو حق بات سے روکتی ہے اور لمبی امید دنیا سے محبت میں مبتلا کرتی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یاد رکھو بے شک اللہ اسے بھی دنیا عطا فرماتا ہے جس سے محبت کرتا ہے، اور اسے بھی دیتا ہے جسے ناپسند کرتا ہے، مگر جب وہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے ایمان کی دولت دیتا ہے۔ سن لو، کچھ لوگ دین والے ہیں اور کچھ دنیا والے ہیں، تم دنیا والے نہ بنو، دین والے بنو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 لکڑیاں لے کر ان میں سے ایک لکڑی اپنے سامنے گاڑ دی، دوسری اس کے پہلو میں اور تیسری کو اس سے دور کر دیا۔ پھر فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ یہ کیا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، اللہ کا رسول اور اللہ بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ پہلی لکڑی انسان ہے، اس کے قریب والی لکڑی اس کی موت ہے اور دور والی لکڑی اس کی امید ہے۔ انسان امید کو پانا چاہتا ہے لیکن موت اس کے راستے میں رکاوٹ بن جاتی ہے، جو کہ سب کو آتی ہے۔ نہ وہ عمر کو دیکھتی ہے اور نہ منصب اور عہدے کو دیکھتی ہے، اور اپنی موت کو یاد کریں، کیونکہ موت انسان کو گناہوں سے روکتی ہے اور نیکیوں کی طرف لے جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے اور اپنی موت کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے تمام عزیز و اقارب کے اصال ثواب کرنے اور ان کے لیے دعائیں مغفرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سامعین، امید ہے کہ آپ کو ہماری اسلامک ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنی رائے کا اظہار کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔
سامعین، ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں اور چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دوسروں کے علم میں بھی اضافہ ہو سکے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔